چیف جسٹس پاکستان شہر کے مختلف اسپتالوں کے دورے پر، شیخ زید اسپتال کی ایمرجنسی میں ایک بیڈ پر دو مریض لیٹانے پر انتظامیہ کی سرزنش۔ چیف جسٹس پاکستان حمید لطیف اسپتال پہنچے، غریبوں کا مفت علاج نہ ہونے پر اسپتال کے مالک کو کھری کھری سنا دی۔ اسپتال مالک نے چیف جسٹس سے مہربانی کی درخواست کی، جس پر چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ آپ غریبوں پر مہربانی کریں، ہم آپ پر کریں گے۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس میاں ثاقب نثار نے شیخ زید اسپتال کے مجموعی انتظامات کو تسلی بخش قرار دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ بلال چودھری، لاہور نیوز۔